أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے دروس میں جو سلسلہ ہمارا جاری ہے، اولاد کیوں بگاڑ کا شکار ہو رہی ہیں، بچے کیوں بگڑتے ہیں، اس سلسلے میں چند اہم باتیں پچھلے دروس میں ہم نے سنی ہیں. انہیں اہم باتوں میں سے، ان اہم اسباب میں سے ایک اہم سبب صحیح اسکولز اور کالجز کا انتخاب نہ کرنا. آج مسلمان بچوں کے لیے عصری تعلیم جس قدر ضروری ہے، اس سے کہیں زیادہ ان کے دین و ایمان کی حفاظت. اگر عصری تعلیم دین و ایمان کے بدلے اگر حاصل ہو، تو ایسی تعلیم سے بہتر یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو جاہل رکھیں، نادان رکھیں، ناخواندہ رکھیں، یہ زیادہ بہتر. دین و اسلام ایک مسلمان کا جو ہے سب سے اہم اور قیمتی شے ہیں اور سب سے اہم سرمایہ ہے. خاص طور سے آج دور فتن میں، جو فتنوں کا دور ہے اور جہاں پہ تہذیب و اخلاق کے نام پر غیر اخلاقی اور غیر اسلامی تہذیب و ثقافت کی جو ہے تعلیم دی جا رہی، لیکن اس عظیم جو ہے سرمایہ سے دستبردار نہیں ہو سکتے اور نہ بچوں کو کر سکتے ہیں. لہذا آج کے ماحول میں ہم دیکھتے ہیں اپنے معاشرے میں، سوسائٹی میں، کہ بہت سارے مسلم والدین اور سرپرست ایسے ہیں جو اپنے بچوں کو جو ہیں ایک بڑی رقم دے کر مشنری، عیسائی اسکولز اور اسی طرح غیر مسلم جو ہیں اسکولز اور کالجز میں جو ہے اپنے بچوں کو داخلہ دلانے میں عافیت سمجھ رہے ہیں، اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ جب تک ہم اسکولوں میں داخل نہ کریں گے، ہمارا بچہ جو ہے آج کے ماحول کے قدم سے قدم جو ہے نہیں ملا سکتا. اور کچھ روشن خیال لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک ہم اپنے بچوں کو ان اسکولس اور کالج میں نہ پڑھائیں، وہ ایک اچھا جو ہے ڈاکٹر، انجینئر نہیں بن سکتا اور ایک اچھا شہری نہیں بن سکتا. جبکہ اگر غور کریں، اور ان کو یہ احساس ہونا چاہیے ایسے سرپرستوں کو، ایسے والدین کو، کہ ان اسکولوں میں جو ہے بچوں کے دین و ایمان کو جو ہے بگاڑا جا رہا ہے، ان کو جو ہے غیر اسلامی طریقے سکھائے جا رہے ہیں. گفتگو کیا جو آداب اسلام نے سکھائے ہیں، رہنے سہنے کے جو آداب اسلام نے سکھائے ہیں، سونے جاگنے کے ادھر آداب اخلاق اور دیگر جو بھی باتیں، اسلامی تعلیمات جو ہمیں دین اسلام نے دی ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے دی ہیں، ان تمام سے جو ہے آج مسلم بچے جو ہیں، ہمارے مسلم قوم کے بچے ناآشنا ہیں اور نابلد. اور دیکھیے، ان اسکولوں میں پڑھنے والا ایک طالب علم، ایک اسٹوڈنٹ جو ہے دینی اعتبار سے وہ متاثر ہوئے بغیر جو ہے نہیں رہ سکتا. علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے بڑے مؤثر اسلوب میں جو ہے اس نظام تعلیم کی جو زہرناکی ہے اس کا نقشہ کھینچتے ہوئے آپ نے کہا تھا، اور یہ اہل کلیسا کا نظام تعلیم ایک سازش ہے فقط دین و مروت کے خلاف. تو اہل کلیسا کرسچنز نے جو ہے جو نظام بنایا ہے، جو نصاب تعلیم تیار کیا ہے، وہ ہمارے دین اسلام کے جو ہے اور ہماری اسلامی مروت کے خلاف جو ہے بالکل سازش ہے، ایک پلاننگ ہے. اور اس نظام نصاب تعلیم سے جو ہے، اس سلیبس سے جو ہے ہمارے بچوں کے ذہن و دماغ میں جو نگیٹو جو ہے پوائنٹس ان کے ذہن میں بیٹھ رہے ہیں اور جو منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں، ان میں سے چند کا میں ذکر کروں گا. الا یہ کہ والدین اور سرپرست جو ہیں دینی تربیت کا خصوصی اگر اہتمام کریں اپنے گھر میں، اپنے معاشرے میں، سوسائٹی میں، یا اپنے بچوں کو مدرسے سے بھی جوڑ دیں، خاص طور سے جو شام میں جو مکاتب چلتے ہیں، تو یہ الگ بات ہے. ورنہ
جو نصاب ہمارے بچے پڑھ کے آتے ہیں اسلامی بچے، اس سے جو ہے جو منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں ان میں کئی کا ذکر جو ہے، کئی اثرات کا ذکر جو ہے علماء نے ذکر کیا ہے، چند کا ذکر میں اس درس میں کرتا ہوں. سب سے پہلے دیکھیں یہ نظام تعلیم، یہ جو سلیبس ہیں، یہ نصاب تعلیم اور نظام تعلیم اپنے طلباء میں جو ہیں مال و دولت کی شدید حرص جو ہے پیدا کرتا ہے. اسکولوں میں پڑھنے والوں کا نظریہ، کالجز میں پڑھنے والوں کا نظریہ اور اسلامی مدارس میں پڑھنے والوں کا نظریہ بالکل مختلف ہوتا ہے. دینی مدارس میں پڑھنے والے طلباء کا نظریہ، ہر وہ کام کرنے سے پہلے اس کی سوچ یہ ہوتی ہے کہ میرا یہ کام صرف للہ فی اللہ ہوں، اللہ کے لیے ہوں، اخلاص اس کے اندر ہوتا ہے. لیکن یہ جو اسکولز میں پڑھتے ہیں الا ماشاء اللہ، بعض لوگوں کی نیتیں خراب ہیں، الگ چیز ہیں، لیکن اکثریت کی میں بات کر رہا ہوں. اس کے برعکس جو اسکولوں میں پڑھتے ہیں، کالجز میں پڑھتے ہیں، یہ نصاب جو ہے نظام تعلیم کا جو مقصد ہے وہ تن آسانی اور تن پروری اور عیش و عشرت کا جو ہے حصول ہوتا ہے. اور یہ شروع سے جو ہے اس کے پڑھنے والوں کے پیش نظر جو ہے اعلیٰ ڈگری کے حصول ہوتا ہے، اور اس سے زیادہ زیادہ جو ہے دولت کمانا اور بڑے بڑے جو ہے محلات میں رہنا، بڑی سواری میں سوار ہونا اور اس طرح اس کے جو ہے نوکر چاکر ہوں، یہ ان کا بنیادی مقصد ہوتا ہے. اسی مقصد کی خاطر بڑی بڑی ڈگریاں جو ہے آج حاصل کی جا رہی ہیں. اور اسی طرح دیکھیں بڑے بڑے ڈاکٹرز ہیں جن کے اندر ہمدردی ہونا چاہیے، قوم کی خدمت کا جذبہ ہونا چاہیے، لیکن بڑی بڑی فیس لینا ان کا مقصد ہے. چاہے بیمار کیسا بھی ہو، پیشنٹ جو بھی آتا ہے کیسا بھی ہو، کتنا مجبور ہو اور جتنا مجبور ہوتا ہے اس کی مجبوری کا غلط فائدہ اٹھایا جا رہا ہے. اور آج کے جو بھی انجینئرس ہیں وہ بھی جو ہے غلط فائدہ اٹھا رہے ہیں، الا ماشاء اللہ ان میں بھی مخلص ہیں، ان میں بھی اچھے لوگ ہیں، اچھے ڈاکٹرز بھی آج ہیں، لیکن ان کی تعداد بہت کم ہے. اچھے انجینئرز بھی آج موجود ہیں اور دیگر جو رفاعی کام کر رہے ہیں انہی اسکول کے فارغ ہیں، انہی کالجز کے فارغین ہیں، الحمدللہ ان میں بھی خیر ہیں، ان میں بہت سارے اچھے لوگ ہیں. اور کچھ ایسے لوگ، بعض ایسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے اس رخ کو چھوڑ کر، اس راستے کو چھوڑ کر جو ہے دینی مزاج کو انہوں نے اپنا لیا ہے، دینی مزاج میں وہ ڈھل گئے. اسی طرح دیکھیں اس نظام تعلیم سے بچوں سے جو ہے شرم و حیا رخصت ہو جاتی. حیا ایمان کا ایک اہم حصہ ہے، الحیا شعبۃ من الایمان. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حیا جو ہے ایمان کا ایک شعبہ ہے، ایک اہم حصہ ہے. اور آج حیا جو ہے حیا کا فقدان نظر آتا ہے، حیا کا فقدان جو ہے نظر آتا ہے، کیونکہ بچے جو ہے شروع سے کو ایجوکیشن جو تعلیم ہے اس سے جو ہے مخلوط ماحول میں رہتے ہیں، لڑکیوں سے چھیڑ چھاڑ اور اختلاط کے سبب جو ہے شرم و حیا ان کی زندگی میں ختم ہو جاتی ہیں اور عفت و پاک دامنی کے جو ہے جذبات ختم ہو جاتے ہیں. کسی شاعر نے کہا اور سچ ہی کہا ہے، سکھائے ہیں محبت کے نئے انداز مغرب نے، سکھائے ہیں محبت کے نئے انداز مغرب نے، حیا سر پیٹتی ہیں، عصمتیں فریاد کرتی ہیں. اور اسی طرح مغربی نظام تعلیم کو، مغربی جو نظام ہیں اس نظام تعلیم جو ہیں وہ نظام تعلیم بچوں کو تہذیب و تمدن میں جو ہیں انگریزوں کی نقالی کا شیدائی بنا دیتا ہے. آج ہمارے مسلم بچے، نوجوان لڑکے لڑکیاں جو ہیں انہیں اسلامی تعلیمات پسند نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں ان کو پسند نہیں، صحابہ کا وہ بہترین عمدہ طریقہ جس کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے مشعل راہ بنایا ہے، جس پر چل کر ہم کامیاب و کامران ہو سکتے ہیں، آج ہمارے بچوں کو جو ہے وہ اخلاق و آداب پسند نہیں ہیں، وہ اسلامی تعلیمات سے کوئی دلچسپی نہیں نظر نہیں آتی. کھڑے ہو کر پیشاب کرنا، کھڑے کھڑے کھانا پینا ان کا فیشن بن چکا ہے، اس کو فخر سمجھتے ہیں نعوذ باللہ من ذالک. اس کے برخلاف بیٹھ کر کھانا، اسی طرح بیٹھ کر پیشاب کرنا، دسترخوان بچھا کر جو ہے کھانے کو وہ لوگ ایک عیب سمجھتے ہیں. اسی طرح دیکھیں مغربی نظام تعلیم کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ اس سے پڑھنے والوں کے دلوں میں جو ہے اسلام اور اسلامی تعلیمات کی عظمت جو ہے نکل جاتی. اسلامی تعلیمات کی جو عظمت ہونی چاہیے ہمارے دلوں میں، جو ہمارے اسلاف میں تھی، وہ نکل جاتی. وہ مذہب کو ایک جو ہے فضول مشن سمجھتے ہیں. نصاب تعلیم، سلیبس جو ہے اور طریقۂ تربیت ہی کچھ اس انداز کا ہوتا ہے کہ آدمی کے دل سے مذہبی جو ہے تدارک اکثر ختم ہو جاتی ہیں. بعض مفکرین اسلام نے لکھا ہے کہ مغربی نظام تعلیم کے اثرات و نتائج پر تبصرہ کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ ہماری قوم کے نوجوان انگریزی تعلیم اور فرنگی تہذیب سے استفادہ کرنے کے لیے مدرسوں اور کالجوں
میں بھیجے گئے اسلامی تعلیم سے بالکل کورے ہو کر نکلے، اسی طرح اسلامی تہذیب میں جو ہیں خام ہو کر نکلے۔ اب جو انہوں نے انگریزی مدرسے کی فضا میں قدم رکھا تو اس کا پہلا اثر یہ ہوا، کہتے ہیں کہ ان کی ذہنیت کا سانچہ بدلا اور ان کی طبیعت کا رخ مذہب سے پھر گیا۔ نعوذ باللہ من ذلک۔ یہ آج صورتحال، یہ آج جو ہے صورتحال، اسی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے مفکر اسلام ڈاکٹر علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ شاعر مشرق نے کہا، لا مذہبیت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے آپ نے کہا، علم مغرب بھی پڑھا، علم مغرب بھی پڑھا، زائر لندن بھی ہوئے، مثل انجم افق قوم پہ روشن بھی ہوئے۔ آگے کہتے ہیں، بے عمل تھے ہی جوان دین سے بزن بھی ہوئے، بے عمل تھے ہی جوان دین سے بزن بھی ہوئے، صفت طائر گم کردہ نشیمن بھی ہوئے۔ تو آج افسوس کی بات ہے کہ آج ہمارے بچوں نے، ہمارے اس نوجوان لڑکے اور لڑکیوں نے جو ہے اپنا اسلامی تشخص کو جو ہے ختم کر دیا۔ عبادات کا معاملہ، چند بچیوں سے جو ہے سوال کیا گیا جو کرسچن اسکول میں یا ہندوؤں کے اسکول میں پڑھتے ہیں غیر مسلم، نماز کا کیا معاملہ ہے؟ غور کریں والدین، سرپرست، ظہر کی نماز خاص طور سے، ظہر کی نماز کا مسئلہ ہے۔ بعض بچیوں سے جب پوچھا گیا تو کہتی ہیں ہمیں پڑھنے کی پرمیشن نہیں۔ ٹھیک ہے، بعض لوگوں نے قانون لگایا ہوگا، پابندی کی ہوگی، لیکن بعض بچیوں کو پوچھا گیا تو کہتی ہیں کوئی پابندی نہیں ہے لیکن ہم پڑھتے نہیں، کھانے کے لیے وقت دیا جاتا ہے۔ اور بعض بچیوں نے کہا مجبور ہیں، منع کیا جاتا ہے، اگر معلوم ہو تو اسکول سے نکال دیتے ہیں۔ تو سوال یہ ہے سرپرست حضرات سے، والدین سے، کہ اس اسکول کا کیا فائدہ جس میں آپ کی بچی جو ہے روزانہ نماز چھوڑ دیں، روزانہ جو ہے نماز چھوڑ دیں۔ افسوس کی بات، افسوس کی بات ہے۔ اور بعض اسکول ایسے ہیں جس میں آپ چھوٹی سی شکایت ہو تو اس کے لیے والدین کو لے کر جاتے ہیں، اپنے سرپرست بھائی بہنوں کو لے کر جاتے ہیں اور ہنگامہ مچا دیتے ہیں، لیکن نماز کے لیے کوئی پرواہ نہیں۔ ہماری بچیاں نماز چھوڑ رہی ہیں، کوئی پرواہ نہیں۔ کھانے کے لیے دوپہر میں جو ہے جو انٹرویل ہوتا ہے کھانے کے لیے، ایک آدھا گھنٹہ کم سے کم دیا جاتا ہے، تو کیا پورا آدھا گھنٹہ صرف کھانے میں گزار دیتے ہیں؟ 5 سے 10 منٹ نماز کے لیے لگتے ہیں۔ تو افسوس کی بات ہے کہ آج بہت سارے ہمارے بچے بچیاں جو ہیں مسلم نمازوں کو چھوڑ رہے ہیں، نمازوں کو چھوڑ رہے ہیں، اور وہاں جا کر جو ہے، جو جیسا میں نے اشارہ کیا شروع میں، جو نصاب تعلیم، جو سلیبس بنایا گیا ہے، اس کے ذریعے سے ان کے عقیدے کو، ان کے منہج کو، ہمارے جو صحیح عقیدے کو، صحیح منہج کو بگاڑ کر پیش کیا جا رہا ہے۔ ایک تو اپنے افکار و خیالات ہمارے بچوں کے ذہنوں میں بٹھائے جا رہے ہیں۔ یاد رکھیں، ایک کافر، ایک یہودی، ایک نصرانی، ایک فلاں فلاں آپ کے بچے کو عقیدہ نہیں سکھا سکتا، اسلامی عقیدہ نہیں سکھا سکتا، اسلامی عبادات کے بارے میں نہیں بتا سکتا۔ بلکہ آج صحیح تعلیم کے بجائے غلط تعلیم دی جا رہی، غلط ان کی فکر کو بدلا جا رہا، ان کی سوچ کو بدلا جا رہا۔ آج ایسے پروگرامس انہوں نے بنائے، ایسا سلیبس انہوں نے بنایا ہے، تیار کر کیا ہے، جس سے ہمارے بچے ایمان کو کھو رہے ہیں۔ ان کے دلوں میں اللہ نہیں ہے، ان کے زبان پر اللہ کا کلمہ نہیں ہے، مصیبت پریشانی میں اللہ کو یاد نہیں کرتے۔ اور جو ایسے کارٹونس، جسے میں نے اس سے پہلے اشارہ کیا دروس میں، ایسے کارٹونس اور گیمز بنائے گئے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچوں کے ذہن کو خراب کر رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے ہمارے بچوں کے ذہنوں کو خراب کیا جا رہا ہے۔ نعوذ باللہ من ذلک۔ یہ سب جو ہے اس کی خرابیاں ہیں۔ آخری میں اللہ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہم تمام کو صحیح معنوں میں اپنی ذمہ داری کا احساس کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ جو بھی ذمہ داری اولاد کے تئیں اللہ نے ہمیں عطا کی ہیں، اللہ تعالیٰ اس ذمہ داری کو کما حقہ ادا کرنے اور اسلامی تعلیمات کے مطابق اپنے بچوں کو جو ہیں صحیح اسکولس اور اسلامک اسکولس اور مدارس کا جو ہیں رخ کرانے، اور ان کو جو ہے شروع میں صحیح عقیدہ، منہج اور رب کا کلام، قرآن مجید پڑھانے کی، سمجھانے کی، عمل کرانے کی اللہ تعالیٰ توفیق و سعادت نصیب فرمائے، ہمیں بھی دین کا پابند بنائیں۔ آمین رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔